الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. مولاي کائنات، مولود کعبة، أسد الله الغالب، شير خدا، حيدر كرار، إمام المشارق والمغارب، حضرت سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے فضائل و مناقب اور آپ کی مبارک سیرت کے کچھ مبارک و نورانی گوشوں کو ذکر کرنے کے ارادے کے ساتھ قرآن کریم کی مذکورہ اور مطلوع آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا ہے. اللہ رب العزت نے مولا کائنات شیر خدا حضرت سیدنا علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت اور آپ کے مبارک اوصاف کو بیان کرتے ہوئے قرآن کریم میں متعدد مقامات پر آیات کریمہ کو نازل فرمایا ہے. ان میں سے ایک آیت کریمہ ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے حبیب اکرم ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو ارشاد فرمایا اس وقت جبکہ عیسائی حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو ان کی نبوت اور ان کی پیغمبری کو ماننے والی قوم عیسائی قوم سے ایسا اتفاق ہوا اس بات پر کہ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام جو اسلامی عقیدہ حقیقت پر مبنی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی اور پیغمبر ہیں، جس طرح حضرت خود حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اپنی ولادت کے ساتھ ہی اس بات کا اعلان کیے، قال انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ رب العالمین نے مجھ کو کتاب مرحمت فرمائی ہے، کتاب عطا کی ہے اور مجھ کو پیغمبری سے نوازا، نبی بنایا ہے. نبی ہے وروح من، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے روح ہے، روح اللہ، جس طرح حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے القاب میں سے ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے اور نبی اور پیغمبر ہیں. عیسائی جو عقیدہ، کرسچنز کا عقیدہ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق جو
کفریہ عقیدہ ہے وہ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو معاذ اللہ استغفر اللہ اللہ کا بیٹا مانتے ہیں. عیسائیوں اور یہودیوں دونوں کے پاس یہ نظریہ تھا، قرآن کریم میں اس کا تذکرہ کیا گیا. وقالت الیہود عزیر ابن اللہ، یہود قوم، یہودی لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والی، یہ حضرت عزیر علیہ السلام کے تعلق سے عقیدہ رکھتے تھے. قرآن نے اس بات کا اعلان کیا، یہودیوں نے یہ کہا عزیر اللہ کے بیٹے ہیں. اور وقالت النصارہ، نصارہ اور عیسائیوں نے کہا المسیح ابن اللہ، حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں. یہ سراسر کفریہ عقیدہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان لم یلد ولم یولد ہے، نہ وہ کسی کو جنا، نہ وہ کسی سے جنا گیا، نہ اس کی کوئی اولاد، نہ وہ کسی کی اولاد، نہ وہ نہ کسی کا وہ باپ، نہ اسی کے کوئی باپ. لم یلد ولم یولد یہ اسلامی عقیدہ ہے. سورہ اخلاص میں قل ہو اللہ احد سورہ میں ہم اپنے اس اسلامی عقیدے کو پڑھتے ہیں. تو یہ ہے، تو عیسائی اسی بات پر اپنے اڑے رہے اور اس بات پر یہ نوبت آئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم، علم آپ کے پاس آ جانے کے بعد، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق جو وہ لوگ جہالت پر مبنی جو اپنے نظریات بنائے ہوئے اور عقیدہ بنائے ہوئے ہیں، یہ سب چیزیں تو ختم ہو جانی چاہیے تھی. جو کچھ آپ کے پاس علم آیا، قرآن نازل کیا گیا، اس کے باوجود بھی آپ سے یہ جھگڑ پڑتا ہے، جھگڑ رہا ہے، جھگڑا اختیار کیا ہے، وہ جو عیسائیوں کی طرف سے جو نمائندگی کر رہا تھا، گویا کہ عیسائی قوم مکمل پوری کی پوری، بس جو آپ سے جھگڑے پر آمادہ ہوا یا جھگڑے پر اتر آیا عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق، من بعد ما جاءک من العلم، بعد اس کے کہ آپ کے پاس علم آ چکا، تو آپ فرما دیجئے، فقل، آپ ارشاد فرما دیجئے، یعنی ان عیسائیوں کو مخاطب فرما کر آپ کہہ دیجئے ان سے، اس قوم سے کہہ دیجئے، عیسائی قوم سے کہہ دیجئے، فقل تعالو، تو آ جاؤ تم، آ جاؤ، ندعو ابناءنا، تعالو ندعو، آ جاؤ، بلا لیں، ہم بھی بلا لیں گے، تم بھی بلا لاؤ، ندعو ابناءنا و ابناءکم، ہم بھی بلا لائیں گے، ہم اپنے بیٹوں کو بلا لائیں گے، ابناءکم، تم اپنے بیٹوں کو بلا لاؤ، ونساءنا ونساءکم، ہم اپنی عورتوں کو بلا لائیں گے، تم اپنی عورتوں کو بلا لاؤ، وانفسنا وانفسکم، ہم اپنی جانوں کو بلا لائیں گے، تم اپنی جانوں کو بلا لاؤ، ہم اپنی جانوں کو بلا لائیں گے، تم اپنی جانوں کو بلا لاؤ، ثم نبتہل، پھر اس کے بعد مباہلہ کریں گے. دعوت مباہلہ دی گئی ہے. ایک مباہلہ ہوتا ہے، یعنی اپنی بات کو بیان کر کر، جھوٹے جو ہوتے ہیں جھوٹوں پر اللہ کی لعنت اور اللہ کی پھٹکار اس پر جھوٹوں پر بھیجی جاتی ہے. ثم نبتہل، پھر اس کے بعد ہم مباہلہ کریں گے. فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، پھر جھوٹوں پر اللہ کی لعنت بھیجیں گے، جھوٹوں پر اللہ کی لعنت بھیجیں گے. یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ پیغام، اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ان عیسائیوں تک حضور نے بھیجوا دیا. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم آیا ہے، تم کو مباہلے کا
چیلنج دیا جاتا ہے، مباحلہ کی دعوت دی جاتی ہے۔ اب مباحلے میں شریک ہونے والے کون کون ہیں؟ نہ صرف میں شریک ہوں گا، نہ صرف تم تنہا شریک ہوں گے، جو بھی ہے تم اپنے بیٹوں کو، اپنی اعلی اولاد کو تم بلا لاؤ۔ اب نہ آنا ابن بیٹا ہوتا، ہم اپنے بیٹوں کو بلا لائیں، تم اپنے بیٹوں کو بلا لاؤ۔ ہم اپنی عورتوں کو بلا لائیں، تم اپنی عورتوں کو بلا لاؤ۔ ہم اپنی جانوں کو بلا لائیں، تم اپنی جانوں کو بلا لاؤ۔ پھر تم منبتہل، پھر مباحلہ کریں گے۔ جو بات تمہاری ہے تم بیان کرو، ہماری جو بات ہے ہم بیان کریں گے۔ فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، پھر جھوٹوں پر اللہ کی لعنت بھیجیں گے۔ یہ بھیج دیا گیا، وقت مقرر کر دیا گیا کہ فلاں فلاں وقت، فلاں فلاں مقام پر، فلاں فلاں وقت میں اس پر عمل پیرا ہوں، عملی جامہ اس کو پہنایا جائے گا۔ مشترکہ طور پر فریقین کی جانب سے، مخالفین جو عیسائی لوگ تھے ان کی جانب سے بھی طے کر دیا گیا، ادھر سے بھی یہ بات طے ہو گئی کہ فلاں مقام پر فلاں وقت میں جمع ہونا ہے، پھر ساتھ میں اپنے بیٹوں کو بلا لانا ہے، اپنی عورتوں کو بلا لانا ہے، اپنی جانوں کو بلا لانا ہے۔ یہ جب بات ہو گئی مقررہ وقت میں، مقررہ مقام پر، عیسائی جو نمائندہ تھا، عیسائی دنیا کا سب سے بڑا پوپ، پال، پادری، جو بھی ہوتا ہے ان کا، وہ بذات خود، وہ کیونکہ ساری عیسائی دنیا کو ریپریزنٹ کرنا تھا، ساری عیسائی دنیا کی نمائندگی کرنا تھا، سب سے بڑا اہم ترین آدمی، وہ بلا لیا گیا۔ وہ ہے اس کے ساتھ میں، پھر وہ اپنی، ان کی اپنی مناسبت سے، وہ جو بھی جن کو بھی لائے بیٹوں کی حیثیت سے، ان کے اپنے بیٹوں کی حیثیت سے وہ جن کو لانا تھا وہ لے آئے، وہ اپنی عورتوں کی حیثیت سے وہ جن کو لے آنا تھا وہ لے آئے، اور اپنی جانوں کی حیثیت سے وہ جن کو لانا تھا وہ لے آئے۔ وہ کوئی موضوع بحث نہیں ہے، کوئی اہمیت کے لائق نہیں ہے بات۔ لیکن دوسری جانب، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ حکم ہوا، تعالو ندعو ابناءنا و ابناءکم، ہم اپنے بیٹوں کو، آ جاؤ تم بھی اپنے بیٹوں کو بلا لاؤ، ہم بھی اپنے بیٹوں کو بلا لائیں گے، تم بھی اپنی عورتوں کو بلا لاؤ، ہم بھی اپنی عورتوں کو بلا لائیں گے، تم بھی اپنی جانوں کو بلا لاؤ، ہم بھی اپنی جانوں کو، انفسنا و انفسکم، ہم بھی اپنی جانوں کو بلا لائیں گے، تم بھی اپنی جانوں کو بلا لاؤ۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم پر عمل کیا، تو بیٹوں کی حیثیت سے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کن کو لے کر مباحلے کے لیے میدان میں عیسائیوں کے مقابلے میں اترے؟ بیٹوں کو بلا لانے کا مرحلہ کیسے پورا ہوا؟ کن کو لے کر آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میدان میں اترے؟ نساءنا و نساءنا و نساء، ہم اپنی عورتوں کو بلا لائیں گے۔ اپنی عورتوں کو بلا لانے کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم پر کس طرح سے عمل کیا گیا؟ حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کس ذات مبارک اور مقدس ہستی کو لے کر میدان میں اترے؟ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ، اور ہم اپنی جانوں کو بلا لائیں گے، تم اپنی جانوں کو بلا لاؤ۔ وہ جو کن کو بلا لائے وہ کوئی موضوع بحث نہیں، کوئی اس کا مقصد نہیں۔ یہاں پر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی جانوں کو بلا لانے کا جو معاملہ تھا، اس کو عملی جامہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیسے پہنایا ہے، اس پر عمل کس انداز سے کیا ہے؟ کتب احادیث میں، احادیث صحیحہ میں یہ روایات موجود ہیں۔
آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے تعالو ندعو ابنا انا پر عمل اس طرح سے کیا کہ اپنے ساتھ اپنے دونوں شہزادوں اور اپنے دونوں نواسوں کو جن کے تعلق سے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ فرمایا کرتے تھے الحسن والحسین ابنایا وابنا بنتی حسن و حسین میرے بیٹے اور میری بیٹی کے بیٹے ہیں۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ارشادات مبارکہ میں یہ بات ملتی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کوئی نرینہ اولاد بڑی نہیں ہوئی، سن بلوغ تک پہنچی نہیں، کم سنی میں انتقال ہو گیا، مرد بچے ہوئے، تولد ہوئے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاں حضور کے ہاں مرد بچے پیدا ہوئے لیکن سن بلوغ کو پہنچنے سے پہلے کم سنی میں معصوم سی عمر میں انتقال کر گئے۔ چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو کنیت ہے ابو القاسم، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صاحبزادے، بڑے صاحبزادے جن کی نسبت سے کنیت عرب کے دستور کے مطابق رکھی جاتی تھی، بڑے بیٹے کے ساتھ میں اب ان کا باپ، ان کے والد اس طور پر جیسا مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کنیت ابو الحسن ہے، حضرت امام حسن بڑے صاحبزادے ہیں، اسی نسبت سے کنیت رکھی جاتی تھی حسن کے والد بڑے بیٹے کے ساتھ۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی کنیت ابو القاسم ہے کہ بڑے بیٹے قاسم، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قاسم بڑے بیٹے تھے، تو اسی نسبت سے ابو القاسم۔ ان کے علاوہ بھی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو مزید دو اور صاحبزادے بھی ہوئے، انتقال کر گئے، حضرت ابراہیم ہیں، حضرت عبداللہ ہوئے، انتقال کر گئے بچپن ہی میں، سن بلوغ تک نہیں پہنچے، بالغ ہوئے نہیں، بڑے نہیں ہوئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس میں بھی حکمت ہے، ان بچوں کا پیدا ہونا بھی ایک کمالات میں سے ہے کہ لڑکی ہو، لڑکی بھی ہو اور لڑکا بھی پیدا ہو، لڑکیاں بھی ہوں، تو ایک مردانی کمالات میں سے اور ایک فضائل کے باب میں سے یہ باب بھی آتی، اللہ تعالیٰ کی عطاؤں میں سے عطا ہے، وہ بات اپنی جگہ، لیکن اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی حکمت تھی اور حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک عظیم فضیلت اس کے اندر ایک فضیلت کا راز اس کے اندر چھپا ہوا ہے کہ مرد بچے بالغ ہونے کی عمر تک پہنچے نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں بلا لیا، وہ انتقال کر گئے بچپن میں بالغ ہونے سے پہلے۔ اور دنیا کا دستور یہی ہے کہ نسل، انسان کی جو نسل، خاندانی جو نسل چلتی ہے، جو نسل چلتی ہے وہ نسل انسانی، وہ نرینہ اولاد کے ذریعے سے چلتی ہے، مرد بچوں کے ذریعے سے چلتی ہے، مرد بچوں سے خاندان جو شمار ہوتا ہے، جی بیٹی کو کہیں کر کر دے دیا گیا ہے، بیٹی کا نکاح کر کر کہیں دے دیے، جی نکاح کر کر دے دیے ہیں، اب وہ جن سے نکاح کیا گیا جو داماد بنا ہے، وہ داماد جو خاندان، جو قبیلے اور جو نسل کا ہے، اب اولاد ہوگی، بیٹی کو جو اولاد ہوگی تو وہ اپنی نسل، اپنی خاندان اعتبار سے، اس اعتبار سے کہ نسل اس خاندان کی نہیں ہوتی، وہ تو اب داماد ہے، اب کوئی سید ہے، شادی کر کر بے اپنی بیٹی کا نکاح کسی غیر سید کو دے دیے، جی کسی پٹھان کو دے دیے، مثال کے طور پر نکاح تو ہو جاتا ہے، مسلمان ہے، نکاح ہو گئے، کر دیے، اب وہ سید کی بیٹی ضرور ہے، اب اس کو اولاد ہوئی، لیکن داماد پٹھان تھے تو یہ اولاد ہوئی، تو یہ اولاد سید کی بیٹی ضرور ہے، اس کی جو اولاد ہے، لیکن اس کی اولاد جو ہوئی اس کو وہ پٹھان نسل ہوگی، جی وہ کیونکہ وہ نسل وہ پٹھان کی نسل ہو گئی ہو، تو یہ ہوتا ہے، یہ امتیاز اور خصوصیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمایا ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ ارشاد فرمایا حضور نے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری نسل کو، اللہ تبارک و تعالیٰ
اللہ تبارک و تعالیٰ نے علی کی پشت میں رکھ دیا ہے کہ میری نسل علی کے ذریعے سے، فاطمہ کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ جاری و ساری فرمائے گا۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہی نسبت سے میری نسل کو اللہ تبارک و تعالیٰ علی و فاطمہ کے ذریعے سے جاری فرمائے گا۔ حضور فرمایا کرتے تھے الحسن والحسین ابنایا وابنا بنتی، حسن و حسین میرے بیٹے اور میری بیٹی کے بیٹے ہیں۔ آیت کریمہ، یہ قرآن پاک کی آیت کریمہ نازل ہوئی، ہم اپنے بیٹوں کو بلا لائیں گے۔ عیسائیوں سے کہا جا رہا تم اپنے بیٹوں کو بلا لاؤ، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ابن بیٹے کو بولتے ہیں، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اس پر حضور نے عمل کیا تو اپنے دونوں شہزادوں کو حضرت امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو اپنے ساتھ میں لے لیا۔ بچپنے کی عمریں جی، چار پانچ سال، تین سال کے آس پاس کی عمریں ہیں بس۔ دونوں شہزادوں کو اپنے ساتھ میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے لے لیا۔ بعض روایات میں ہے کہ حضرت امام حسین نو دس مہینے کی فرق ہے دونوں کے درمیان، حضرت امام حسن امام حسین کے درمیان، حضرت امام حسن بڑے ان سے نو دس مہینے کے چھوٹے حضرت امام حسین ہیں، بس اتنا ہی فرق۔ حضرت امام حسین کو گود میں، حضرت امام حسن کو اپنی انگلی تھما کر پا پیادہ پیدل وہ چل رہے ہیں، اپنے ہاتھ میں ان کی انگلی کو تھام کر، نبی پاک صلی اللہ ان کے ہاتھ کو تھام کر حضور ان کے لے کر چل رہے ہیں، اپنے ہم اپنے بیٹوں کو بلا لائیں گے، تو حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حسنین کریمین کو ساتھ میں لے لیے۔ ہم اپنی عورتوں کو بلا لائیں گے، تم اپنی عورتوں کو بلا لاؤ۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی لخت جگر خاتون جنت سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو اپنے ساتھ میں لے لیا، سیدہ کو اپنے ساتھ میں لے لیا حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے۔ اور پھر ایک اور جملہ تھا کہ ہم اپنی جانوں کو بلا لائیں گے، تم اپنی جانوں کو بلا لاؤ، ہم اپنی جانوں کو بلا لائیں گے۔ اس پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عمل کیا، تو یہاں پر کس کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے ساتھ میں لے گئے؟ اپنی جانوں کو بلانے کا جو معاملہ تھا، تو اس وقت اس پر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس انداز سے عمل کیا کہ مولا کائنات شیر خدا حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے ساتھ میں لے لیا۔ اپنی جان حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے گویا اپنی جان قرار دیا مولا کائنات کی ذات کو، وانفسنا وانفسکم پر عمل کیا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے، تو حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ساتھ میں لے کر اتر مقابلے میں اترے عیسائیوں کے، وہ لوگ بھی اپنے مناسبت سے، اپنے حساب سے، وہ لوگ بھی ایک اجتہام لے کر وہ لوگ بھی جمع ہوئے، چنندہ لوگوں کو لے کر، انفسنا و انفسکم، ابنانا و ابناکم، و نسانا و نساکم پر وہ لوگ بھی عمل کیے، ان کے اپنے حساب سے وہ لوگ بھی جمع ہوئے۔ ادھر آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وقت مقررہ پر تشریف لائے، ساتھ میں دونوں شہزادے اور باحجاب انتہائی تقدس کا پیکر سیدہ خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت، پرجلال باحجاب شخصیت محسوس ہو رہی ہے، اور مولا کائنات شیر خدا حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انتظار میں کہ اب یہاں پر اب مباہلہ شروع ہو۔ جب وہ لوگوں نے دیکھا یہ کیفیت، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا رخ انور انہوں نے دیکھا، پہلی مرتبہ اتفاق ہوا، بہت سارے ایسے پادری بھی ان کے ساتھ میں آئے تھے، دور دراز سے بلائے گئے تھے، حضور کا چہر انور انہوں نے دیکھا، دونوں شہزادوں کے چہروں کو انہوں نے دیکھا، شیر خدا حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کے چہرے کو انہوں نے دیکھا، اور انتہائی تقدس کا پے کر باحجاب خاتون جنت
سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وجود باجود بھی نظر آ رہا ہے۔ یہ کیفیت ان لوگوں نے دیکھی۔ تو عیسائیوں کا سب سے بڑا جو پادری تھا اس نے عیسائیوں کو مخاطب ہو کر اپنی قوم سے کہا کہ میں انی لارا وجوہن، اے میری قوم کے لوگوں، میں ایسے چہروں کو دیکھ رہا ہوں، یقیناً میں ایسے چہروں کو دیکھ رہا ہوں کہ اگر اپنی زبان سے اگر یہ دعا کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی اسی لمحے ان پہاڑوں کو اپنے مقام سے ہٹا دے گا۔ اگر تم اپنی عافیت چاہتے ہو، اپنی حفاظت کے متمنی ہو اور اپنی عافیت چاہتے ہو تو بغیر مباہلے کے یہاں سے نکل جاؤ، بغیر مباہلہ کیے کہ یہاں سے نکل جاؤ، ورنہ پھر تم میں سے تمہارا ان کے مقابلے میں ٹکنا مشکل ہو جائے گا۔ اس طرح کے کچھ کلمات اس نے کہہ دیے۔ پھر اس کے علاوہ جو کچھ شرائط تھے ان شرائط کو انہوں نے مان لیا اور ان شرائط کے مطابق وہ عمل پیرا ہو گئے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے بعد فرمایا، اگر وہ عیسائی لوگ جو آئے تھے مباہلے کے لیے لیکن مباہلہ کیے بغیر واپس، مباہلے میں نتیجتاً کیا ہوتا تھا؟ فَنَجْعَلْ لَعْنَةَ اللَّهِ عَلَى الْكَاذِبِينَ، لعنت پھٹکار ہوتی ہے، پھٹکار رحمت سے دوری، لعنت کا مطلب رحمت سے دوری، رحمت سے محرومی، اور پھٹکار لعنت کا مطلب ہوتا یعنی پھٹکار بھیجیں گے، یہ بات ہوتی۔ حضور نے فرمایا کہ اگر اس وقت وہ عیسائی لوگ مباہلہ کر لیتے تو پھر قیامت تک عیسائیت، عیسائی مذہب کا نام لینے والا دنیا میں باقی نہیں رہتا تھا، خاتمہ ہو جاتا تھا۔ مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو فضائل و کمالات حاصل ہے، انتہائی اہم ترین کمال، امتیازی جو کمال اور فضیلت مولا کائنات کو جو حاصل ہے، یہ کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے قرآن پاک کی آیت کریمہ پر عمل کیا، وَأَنفُسَنَا، ہم اپنی جانوں کو بلا لائیں گے، تو مولا کائنات کو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے ساتھ میں بلا لائے، اس پر عمل کیا۔ وہاں پر ظاہری طور پر جو عمل کیا گیا ہے بیٹوں کو لانے کے حوالے سے، حضرت امام حسن و امام حسین آ گئے، انہیں بلا لیا، اپنی عورتوں کو بلانے کے حوالے سے سیدہ خاتون جنت کو بلا لیا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے، اور اپنی جان کو بلانے کے حوالے سے حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا لیا۔ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، یوں تو مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو خصوصیات بچپن ہی سے، وہ خصوصیات حاصل ہے کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گھر کے تربیت یافتہ ہے، حضور کے ہاں بالکل کم سنی کے عمر میں، وہ بالکل کم سنی کی عمر میں، چار پانچ برس کی آس پاس کی عمر کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے چچا حضرت ابو طالب سے انہیں اپنے ہاں لے آ لیا، تو حضور کے ہاں پرورش ہی ان کی، پرورش حضور کے ہاں، تعلیم و تربیت حضور کے ہاں، کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاں تربیت جس مبارک شخصیت کی ہو، تعلیم و تربیت آغوش مصطفیٰ میں جس ذات کی ہوئی ہوگی، کیا کیا کمالات اس ذات کے اندر ہوں گے، جو خصوصیات، جو فضائل مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہے، شجاعت کے میدان، بہادری کے میدان میں دیکھتے ہیں۔ سید الاشجعین آپ کو لقب ملا، بہادروں کے سردار، اسد اللہ الغالب، اللہ کا شیر جو ہمیشہ دشمن پر، اللہ کے دشمنوں پر غالب رہا ہے، وہ حلم، تدبر، بردباری، صبر، علم و حکمت، قضاعت اور فیصلہ کرنا،
یہ ایسی خصوصیات مولا کائنات، سخاوت، جتنے فضائل و کمالات ایک شخصیت کے اندر ہو سکتی ہیں، وہ خصوصیات، وہ فضائل و کمالات ایک تنہا مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات میں جمع، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تربیت یافتہ ہے، بچپن ہی سے تربیت کا معاملہ حضور کے آغوش میں جب پرورش پا رہے ہیں، تو چنانچہ وہ ذات پھر باب العلم والحکمہ نہ ہو تو پھر کیا ہوگی؟ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، انا مدینۃ العلم وعلی بابها، میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کے دروازہ ہے۔ اللہ اکبر۔ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی، شجاعت و بہادری کا معاملہ بھی مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ تمامی غزوات میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ رہے، حضور کے دست و بازو بن کر، دست راست بن کر ہمیشہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ رہے۔ ایسے نازک موقع بھی آئے کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دشمنوں کے نرغے میں گھر گئے چاروں طرف سے، کیونکہ دشمن کا نشانہ، مین ٹارگیٹ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریم آتی، وہ اپنے نشانے کو پانے کے لیے بھرپور جستجو اور کوشش کر لیتے، تو آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وہاں پر حمایت اور نصرت اور حفاظت کے لیے مأمور متعین جو لوگ تھے، ان گنے چنے لوگوں میں مولا کائنات شیر خدا حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک ذات تھی۔ ایسے بعض موقع ایسے بھی آئے، خصوصیت کے ساتھ غزوہ احد میں ایسا نازک مرحلہ آیا کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دشمنوں نے گھیر لیا، جنگ کا ماحول ہے، سب افرا تفری کی کیفیت ہوتی ہے، افرا تفری کا عالم ہے، تو یہ ایک ایسا نازک موقع آ گیا یہاں تک کہ دشمن حضور کے قریب سے قریب تر پہنچ گئے، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نشانہ بھی بنایا گیا، یہاں تک کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے۔ وہ جو خود جنگی ٹوپی ہوتی ہے اس پر ضرب لگی تو وہ پیوست ہو گئی حضور کے داڑھ مبارک میں، تو حضور کے دندان مبارک شہید ہو گئے، اور کسی طرح سے اس وقت صحابہ کرام کی جو انتہائی آزمائشی کیفیات تھی کہ بعض یہ شہرت ہو گئی کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شہادت پا چکے ملک احد کے میدان میں، کیا عالم ہوا ہوگا صحابہ کا، ایسی کیفیت کہ انتہائی افرا تفری کا عالم۔ بعض تو ایسے اس طرح کی باتیں کہ جس ذات کے لیے ہم لڑ رہے تھے، ذات محمد الرسول اللہ، اب وہی حضور کی ذات نہ رہی تو ہم لڑ کے کیا کریں گے، بعض کی کیفیات یہ، لیکن بعضوں کی کیفیات ایسی بھی ہوئیں۔ حضرت انس ابن نضر رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول ہے، ان کا معاملہ بھی، جب یہ اطلاع ملی، یہ خبر پہنچی، شہرا ہونے لگا کہ استشہد رسول اللہ، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شہادت پا گئے، فوری طور پر حضرت انس ابن نضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ لوگ جب جن کے قدم اکھڑ گئے تھے میدان سے کہ حضور شہید ہو گئے، اب لڑکے کیا کریں گے، اب کیوں، کس لیے لڑیں گے، اب اس طرح کے معاملے میں میدان چھوڑ کے کچھ لوگ جانے لگے، انہوں نے اعلان کیا کہ لوگوں، رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ اس میدان میں آئے ہوں، میں احد کے پاس جنت کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں، انی لاجد ریح الجنت دون احد، احد کے پاس میں احد میں ہی جنت کی خوشبو پا رہا ہوں۔ بس وہ آگے بڑھے، مکمل پورے جذبات کے ساتھ میں
وہ آگے بڑھ کر دشمنوں سے مقابلہ کیا اور اتنا جی توڑ کے مقابلہ کیا اور اتنے زخم جسم پر آئے کہ جن کی ناش کو پہچاننا مشکل ہو گیا۔ چنانچہ ان کے قریبی رشتہ داروں نے ان کے ناخنوں انگلی کے ناخنوں سے پہچانا کہ یہ انس ابن نظر کی ناش ہے، یعنی اتنا پورا جسم مکمل، چہرہ ہر اعتبار سے زخموں سے چھلنی ہو چکا تھا۔ اللہ اکبر، جن کی قریبی رشتہ داروں نے ان کے انگلیوں کے پوروں سے، ناخنوں سے پہچانا کہ یہ ان کی ناش ہے۔ اس طرح کی کیفیات جہاں پر ہوئیں صحابہ اکرام میں ایک کیفیت، تو بہت سارے لوگوں کے معاملات اسی طرح سے ہوئے کہ حضور شہید ہو گئے ہیں، اب لڑکے کیا کیا جائے، جس ذات کے لیے لڑنے آئے تھے وہ ذات خود دنیا سے رخصت ہو گئی، انہیں شہادت نصیب ہو گئی، وہ افرا تفری کے عالم میں مولا کائنات شیر خدا حیدر کرار سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی ایک ذات تھی، انہیں بھی اسی طرح کی خبر ملی کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شہید ہو گئے۔ اسی وقت ببانگ دوہل مولا کائنات حضرت شیر خدا سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نہ رہے، شہید ہو گئے، اگر وہ نہ رہے تو ہم رہ کے کیا کریں گے، ہم رہ کر کیا کریں گے۔ چنانچہ آپ پوری شجاعت و بہادری سے اپنی ذوالفقار، ذوالفقار حیدری آپ کی مشہور تلوار تھی، وہ جب فضا میں لہرانے لگے، دشمنوں کی ڈھیر صفے بن گئی، ان کی ناشوں کی صفے بن گئی، یہاں تک کہ آپ اچانک اس مقام تک پہنچ گئے جہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک پہاڑ کی چٹان میں چند صحابہ اکرام حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ، اس طرح کے دو چند صحابہ اکرام وہ دفاع کرتے وہاں پر حضور کو اس محفوظ مقام تک پہنچائے ہوئے تھے، حضور سامنے موجود تھے۔ مولا کائنات کو بڑی راحت نصیب ہوئی، یہ جذبہ، یہ کیفیت شیر خدا حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کا، اس طرح کے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان مبارک سے آپ کو اعزازات ملے، ایسی سرفرازیاں ہوئی ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ اکرام کا ایک بڑا مجمع حج کے موقع پر، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بڑی تعداد میں صحابہ اکرام کی حاضر ہیں، حضور نے خطبہ ارشاد فرمایا، اس موقع پر خطبہ ارشاد فرما کر آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ دے کر لوگوں کے درمیان میں مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ساتھ میں ٹھہرائے ہوئے، اور حضور نے اعلان فرمایا من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ، لوگو میں جس کا مولا ہوں یہ علی بھی اس کے مولا ہے۔ تبھی تو مولا کائنات سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اہل سنت و جماعت، اہل محبت و اہل عقیدت استعمال کرتے ہیں، وجہ اس کی یہی ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کنت مولاہ فہذا علی مولا، میں جس کا مولا ہوں یہ علی بھی اس کے مولا ہے، یہ شان مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا ہوئی، صحابہ اکرام مبارک بادیاں دینے لگے، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں موجود تھے، فوری طور پر آگے بڑھ کر حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مبارک بادی دینے لگے، بخ بخ یا علی، مبارک بادی کے کلمات ہیں، مبارک مبارک جو ہم اپنے اردو زبان میں بولتے ہیں، عربی کے یہ الفاظ، مبارک ہو آپ کو، مبارک ہو اے علی، آپ
میرے اور تمام ایمان والوں کے آپ مولا ہو گئے. سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ ارشاد فرما کر پھر اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا فرمانے لگے، اللہم والی من والا وعادی من عادا. ارشاد فرمایا، اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اے پروردگار، اے اللہ تو اسے دوست بنا لے جو علی کو اپنا دوست رکھے، وعادی من عادا، اے پروردگار تو اسے دشمنی اختیار فرما، اسے دشمن بنا لے جو علی سے دشمنی اختیار کرے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کو مخاطب فرما کر یہ بھی ارشاد فرمایا کہ علی تم سے محبت نہیں کرے گا مگر وہی جو مومن ہوگا، اور تم سے بغض نہیں رکھے گا مگر وہی جو منافق ہوگا. سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی محبت گویا ایک معیار بن گئی ایمان اور نفاق کا. محبت کرنے والا سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ سے مومن قرار دیا گیا، اور بغض رکھنے والا منافق قرار دیا گیا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ خیبر کے موقع پر سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں جھنڈا تھمایا. کئی دن سے وہ معرکہ چل رہا تھا، معرکہ خیبر، خیبر کا قلعہ فتح نہیں ہو پا رہا، دیگر جلیل القدر صحابہ اکرام، صحابہ اکرام سپہ سالار بن کر مہم پر جاتے رہے، واپس آتے رہے، دن گزرتے رہے، لیکن خیبر فتح نہیں ہو پایا. اللہ تبارک و تعالی نے کچھ اور لکھ دیا تھا. ایک رات آئی، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کے درمیان میں ارشاد فرمایا، لَأُعْطِيَنَّ الرَّعْيَةَ غَدًا، کل کا دن ہوگا، کیونکہ پھر تیاری ہوتی ہے صبح سویرے، سپہ سالار تبدیل ہوتے ہیں، فوج کی پھر تشکیل ہوتی ہے، کس کو کہاں کس کا کمانڈر بنانا ہے، کس کی کمانڈری میں کس کو دینا ہے، کس کو کس جانب سے حملہ کرنے بھیجنا ہے، وہ تشکیل ہوتی ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے محض اعلان فرما دیا کہ کل کی صبح میں، کل جب طلوع ہوگا، آنے والا کل، میں جھنڈا ایسے شخص کے ہاتھوں دوں گا، ایسے شخص کو تھماؤں گا، الذی یحب اللہ ورسولہ ویحبہ اللہ ورسولہ، ایسے شخص کو جھنڈا دینے والا ہوں کل جو اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اس کے رسول اس سے محبت کرتے ہیں. اللہ اس کے رسول سے محبت تو ہر ایمان والا اس کا دعوے دار ہے، ہر ایمان والا اللہ اس کے رسول سے محبت کی بات کرتا ہے، لیکن یہ بڑا کمال ہے کہ اللہ اس کا رسول اس سے محبت کرنے والے ہیں. اور فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے ہاتھ پر خیبر کو فتح بھی فرما دے گا. یہ جو معرکہ اتنے دن سے چل رہا ہے، یہ جو مقابلہ اتنے دن سے جاری و ساری ہے، یہ اختتام کو پہنچ جائے گا کل، اور کامیابی ہماری ہوگی. اس کے ہاتھوں کل اللہ تبارک و تعالی خیبر کو فتح بھی فرما دے گا. اللہ اکبر. رات صحابہ اکرام یہ اعزاز کوئی غزوہ کہ کوئی کسی مہم میں فاتح بن جانا، یہ اتنے بڑے اعزاز کی بات نہیں تھی. اس معاملے میں اعزاز تو صحابہ اکرام کو جو بے چین کی ہوا تھا، جو اعزاز صحابہ اکرام حاصل کرنا چاہتے تھے، وہ الذی یحب اللہ ورسولہ بھی ویحبہ اللہ ورسولہ کا جو اعزاز ہے کہ وہ جس کے ہاتھوں جھنڈا ملے گا، وہ اللہ اس کے رسول اس کے محبوب ہیں، اور اللہ اس کے رسول کا وہ محبوب ہے. دو طرفہ ہے یہاں پر محبوبیت، دونوں طرفہ ہے کہ اللہ اس کے رسول سے یہ محبت کرنے والا اور اللہ اس کے رسول اس سے محبت کرنے والے ہیں. اس اعزاز کو پانے کے لیے صحابہ اکرام کے اندر جو امنگیں پھوٹ پڑی کہ صحابہ جو بڑے باصلاحیت، جو سیلف کانفیڈنس رکھنے والے صحابہ، خود اعتمادی جن کے اندر تھی، وہ صلاحیتیں جو اپنے اندر بدرجہ اتم محسوس کرتے ہیں،
کہ کمانڈری کی صلاحیت ہمارے اندر, جنگجوانہ بڑی صلاحیتیں ہمارے اندر ہیں. یہ صحابہ اکرام رات بھر بے چینی سے گزارتی ہے انتظار میں. ایسے بعض تو کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خیمے کے سامنے حضور نے نام کا اعلان نہیں کیا, اس شخص کو میں جھنڈا دوں گا فرما دیا, اس شخص کو جھنڈا دوں گا. بس وہ شخص کون ہوگا؟ وہ مکمل طور پر تیاری کے ساتھ ہتھیار بند, اپنے ہتھیاروں سے لیس ہو کر مکمل طور پر میدان میں جانے کے لیے جس طرح سے تیار ہو جاتے ہیں, اس طرح سے تیار ہو کر جلیل القدر صحابہ اکرام نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خیمے کے سامنے ٹہل رہے ہیں کہ حضور نکلیں اور سامنے ہم نظر آ جائیں اور ہمارے ہاتھ میں جھنڈا دے دیں اور ہمیں وہ اعزاز مل جائے کہ ہم اللہ اس کے رسول سے حقیقت میں ہم محبت کرنے والے اور اللہ اس کا رسول ہم سے محبت کرنے والا ہے, یہ اعزاز ہمیں مل جائے. اللہ الصمد, بڑے بڑے صحابہ ہیں. خیبر ایک کافی مدت کے بعد, بدر ہو گیا, احد ہو گیا اور دیگر غزوے ہوئے, خیبر کا معرکہ ہے. تو سابقہ غزوات میں جن کو بڑے بڑے اعزازات سے نواز دیا گیا تھا تو وہ ان کے اندر تو کانفیڈنس تو وہی اعزازات کی بنا پر کانفیڈنس پیدا ہوا, جن میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہے, جن کے اندر یہ کانفیڈنس تھا کہ مجھ کو وہ ممکن ہے مجھ کو وہ جھنڈا مل جائے اور وہ اعزاز مل جائے کہ خیبر کا قلعہ میرے ہاتھ پر فتح ہو. وجہ اس کی یہ تھی کہ بڑی ثابت قدمی کے ساتھ احد کے میدان میں جب انتہائی نازک مرحلہ جب تھا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو دشمنوں نے نشانہ بنایا اور حضور کی شہادت کی خبر بھی مشہور ہو گئی, ایسے وقت میں ثابت قدمی سے جمے رہنے والے جو صحابہ اکرام تھے ان میں حضرت سعد بن ابی وقاص بھی تھے جو تیر اندازی میں بڑے ماہر تھے اور تیر چلاتے تو جو نشانہ ہوتا وہ نشانہ پورا ہو جاتا. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انہیں یہ اعزاز بھی عطا فرمایا تھا احد کے موقع پر جب دشمنوں کے تیر آ رہے تھے. ایک صحابی حضرت ابو طلحہ انصاری ہے کہ دشمنوں کے آنے والے تیروں کو اپنے ہاتھوں پر لے رہے تھے, حضور کی جانب جانے نہیں دیتے, اپنے ہاتھ کے اندر پیوس کرا رہے ہیں تیروں کو. اللہ اکبر, کیسی اثار و قربانیاں صحابہ کے, ہاتھوں کے اندر تیر پیوست ہو رہے ہیں, یہ ڈھال بنے ہوئے اپنے آپ کو ڈھال بنا کر حضور کے سامنے انہوں ڈٹا کر رکھ دیے. اللہ الصمد, حضرت سعد تیر نکال رہے ہیں, چلاتے جا رہے ہیں, تیر ختم ہو گئے, نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اختیارات ہیں. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کھجور کے درخت کے ٹہنیاں حضور منگوا کر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی اپنے ہاتھوں سے کھجور کے درخت کے ٹہنیے وہ نکال کر حضرت سعد کو دے رہے ہیں اور حضرت سعد سے فرما رہے ہیں کہ سعد ارمی یا سعد فدا کا ابی و امی, اے سعد تیر چلاتے جاؤ دشمنوں کی جانب, تم پر میرے ماں باپ قربان ہو جائے. حضرت سعد کو یہ اعزاز حاصل ہوا کہ حضور کی زبان سے نکل رہا ہے, ہر کوئی آتا حضور کی خدمت میں اپنے ماں باپ قربان کرنے کی بات کرتا, یا رسول اللہ فدا کا ابھی و امی, اے اللہ کے رسول آپ پر میرے ماں باپ قربان. حضرت سعد کو یہ اعزاز مل رہا ہے کہ حضور ان سے فرما رہے ہیں کہ سعد تیر چلاؤ تم پر میرے ماں باپ قربان. وہ حضرت سعد بھی ہیں خیبر کے موقع پر متمنی ہے, بڑی امنگ آرزوں دل میں ہے کہ یہ اعزاز مجھ کو مل جائے کہ میں اللہ اس کا رسول کا محبوب بن جاؤں, محبوب خدا کی زبان سے نکلا ہوا اور اللہ اس کے رسول میرے محبوب بن جائے. حضور رات تمام یہ گزار دیے, نماز فجر سے فراغت کے بعد نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صحابہ کی طرف متوجہ ہوئے. متوجہ ہو کر حضور نے حضرت علی کے تعلق سے پوچھا, اینا علی, علی کہاں پر ہیں؟ اللہ الصمد, صحابہ اکرام آپس میں دیکھنے لگے, جبکہ حضرت علی ساتھ میں آئے ضرور تھے لیکن آشوب چشم ہو گیا تھا, آنکھیں آ گئی تھی اتنی شدید کہ آنکھیں کھل نہیں پا رہی ہے. بہت شدید جب آنکھیں آ جاتی ہیں تو آنکھیں کھل نہیں پاتی, کھول کر دیکھ نہیں سکتے, آشوب چشم ہو گیا. نمازیں اپنے خیمے میں ادا کر رہے ہیں, نمازیں اپنے خیمے میں ادا کر رہے ہیں, جماعت کے لیے شریک بھی نہیں ہو پا رہے ہیں, نکل کر وہاں تک آ کر نماز ادا کرنے کے لیے. اللہ, اتنے شدید آشوب چشم تھے,
اختیارات والے مصطفیٰ ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اختیار ایسے موقع پر جس کو اختیار نہیں ہوتا وہ سبسٹیٹیوشن تلاش کرتا ہے، متبادل تلاش کرتا ہے. ارے رے رے آشوب چشم آ گئے تو ٹھیک ہے، کوئی دوسرا متبادل فلاں فلاں کو بلا لاؤ، اچھا تم ہے نا تم آ جاؤ، اچھا آپ ہے نا آپ آ جائیے، متبادل کو تلاش کرتا ہے. لیکن وہاں پر قدرت کا فیصلہ کچھ اور تھا. حضور نے حضرت علی کو دریافت کیا کہ علی کہاں پر ہے، بتایا کہ آشوب چشم اپنے خیمے میں ہے. حضور نے فرمایا کہ جاؤ علی کو بلا لاؤ. اللہ الصمد، صحابہ اکرام گئے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سہارا دے کر، دو طرف دو صحابہ سہارا دے کر حضرت علی کو لے آئے حضور کی خدمت تک، رہنمائی کرتے ہوئے کہ وہ یہاں تک پہنچائے. حضور جہاں پر تشریف فرماتے آنکھیں آشوب چشم سے شدید متاثر ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قربان جائیے جو اختیارات دے کر بھیجا ہے. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حضرت علی سامنے آئے، سامنے حضرت علی موجود ہیں. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنا لعاب دہن منہ، اپنے منہ مبارک سے لعاب مبارک لے کر سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آنکھوں میں لگا دی، آنکھوں میں اپنا مبارک تھوک حضور نے لگا دیا. فوری طور پر انسٹنٹلی سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو آشوب چشم آئے تھے ساری کے سارے اتر گئے، آنکھیں صاف اور روشن ہو گئی، صاف اور روشن ہو گئی. اللہ اکبر، اللہ کی عزت کی قسم، پہلے جیسی نظر تھی اس سے زیادہ تیز ہو جاتی ہے. مصطفیٰ کے پیارے، مصطفیٰ کے مبارک لعاب دہن لگنے کے بعد تو آنکھوں میں روشنی اور مزید بڑھ جاتی ہے. آشوب چشم کا سارا اثر زائل ہو گیا، آنکھیں کھل گئی، روشن ہو گئی. پھر حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عمامہ منگوایا، اپنے ہاتھوں سے حضرت سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم اپنے ہاتھوں سے عمامہ سر پر سجایا، ہتھیار سے لیس کیا، اور پھر جھنڈا اس دن کا، فتح فاتح خیبر کا جو جھنڈا، وہ ٹائٹل اور لقب سے نوازا جانے والا ہے سیدنا علی کو اس دن. معرکے کے اختتام پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جھنڈا حضرت علی کے ہاتھوں میں تھما کر روانہ کیا کہ علی جاؤ. سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیبر کے معرکے کے لیے غزوہ خیبر میں اس قلعے کی جانب جب آگے بڑھے تو لڑنے کے اتنی دیر لڑتے تھے، پھر فوراً واپس بھاگ کر جا کر، وہ یہودیوں سے مقابلہ تھا، یہودیوں کا مضبوط قلعہ تھا، وہ قلعہ بند ہو جاتے، قلعے کا دروازہ، بڑی پھاٹک، بڑی مضبوط ترین دروازہ بند کر لیتے اور اندر چلے جاتے. اب کیا کریں، باہر کوئی میزائلوں کا دور نہیں تھا کہ مار کر میزائل سے دروازے کو اڑا دیا جائے، بند ہو جاتے اندر. اب یہ چلتا رہا روز، پھر یہی ہوا معاملہ کہ کچھ دیر لڑے، پھر دیکھے کہ حزیمت اور شکست کا سامنا ہے، فوری طور پر واپس سمٹ کر اپنے قلعے کے اندر بھاگ کر دروازہ بند کر لیا. مولا کائنات شیر خدا حیدر کرار اسد اللہ الغالب علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے اور خیبر کے دروازے کی کیواڑوں کو پکڑ کر، اس کی کیواڑوں کو پکڑ کر سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہلایا، دروازے میں حرکت آنے لگی، یہاں تک کہ سیدنا علی نے دروازے کو اکھاڑ دیا، دروازے کو اکھاڑ دیا سیدنا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، وہ قلعے کا دروازہ اکھاڑ کر. روایتوں میں آتا ہے کہ یہاں تک کہ سیدنا علی نے اسے ڈھال کے طور پر بھی اس دروازے کو استعمال کیا، ڈھال کے طور پر، ڈھال ایک ہاتھ سے استعمال ہوتی ہے اور دوسرے ہاتھ اس سے ہتھیار چلایا جاتا ہے، تلوار چلائی جاتی ہے، ہتھیار ڈھال کے طور پر بھی استعمال کیا اور پھر اس دروازے کو پھینک دیا. اللہ الصمد، روایات میں آتا ہے کہ صحابہ اس کے بعد 40 صحابہ مل کر اس دروازے کو ہٹانا چاہے تو اس دروازے کو ہلا بھی نہیں سکے، بولے تنہا شیر خدا حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاتح خیبر کی شان کہ خیبر کے اس دروازے کو اکھاڑ کر پھینک دیا. پوچھا صحابہ اکرام نے، اے علی اس سے کیا معاملہ ہے، ہم اتنے مل کر اس دروازے کو حرکت نہیں کر سکے اٹھانا، تو آپ نے ایسے کیسے اکھاڑ پھینکا؟ آپ نے فرمایا کہ یہ میں نے جسمانی قوت سے نہیں بلکہ روحانی طاقت اور روحانی قوت سے میں نے یہ کیا ہے. وہ شان مولا کائنات
سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، وہ پنجتن پاک کا ایک مبارک حصہ بھی ہے۔ پنجتن پاک اصحاب عبا جو، اہل عبا جو کہتے ہیں، کہ حضور نے اپنی نورانی چادر میں جن کو شامل فرمایا اور فرما کر اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کی کہ اللہم اذہب عنہم الرجس فطہرہم تطہیرا، اے پروردگار ان سے تمام تر ناپاکی کو دور کر دے اور انہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے، ہر طرح کی نقص کو، کوتاہیوں کو ان سے دور کر دے اور انہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے اس چادر میں جو حضور نے شامل فرمایا تھا، حضور کی ذات کے ساتھ اس چادر کے اندر جو حضور کی چادر تھی، اس چادر میں شامل جو تھے مولا کائنات کی ذات بھی اس کے اندر تھی، سیدہ فاطمہ الزہرا کی ذات بھی اس کے اندر تھی، حضرت امام حسن و امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کی ذات بھی اس کے اندر تھی۔ یہ اہل عبا چادر والے لوگ ہیں جن کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ نازل فرمائی۔ آیت تطہیر کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے طہارت و پاکیزگی کا اعلان کیا کہ اللہ انہیں پاک فرما دیا ہے۔ یہ وہ مبارک ذوات ہیں، پنجتن پانچ مبارک تن ہے، پنج تن پانچ تن ہے، مبارک یہ مبارک جسم ہے پانچ، یہ پنجتن پاک جنہیں کہتے ہیں، قرآن نے ان کی پاکی کا اعلان کیا، ان میں بھی شامل ہے مولا کائنات۔ تو ادھر خلفائے راشدین حضرت سیدنا ابو بکر صدیق خلیفہ اول، حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم خلیفہ دوم، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ سوم، حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ چہارم چوتھے خلیفہ، تو ان مبارک چار خلفاء میں بھی شامل ہیں اور ان چار کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ کو شامل کریں، حضور کی ذات کو یہاں پر بھی شامل کرے تو یہ بھی پنجتن ہو گئے۔ اس پنجتن میں بھی حضرت علی شامل ہے اور اس پنجتن میں بھی حضرت علی شامل ہے جو اہل بیت کے پنجتن ہے، اور یہاں پر صحابہ کرام کے جو پنجتن ہے، اللہ اکبر۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قربت اہل قرابت ہیں، ان کے پنجتن میں بھی حضرت علی شامل ہیں، تو یہاں پر یہ اہل قربت، اہل صحبت، حضور کی صحبت اور صحابیت اور حضور کے قریب رہنے کا جو اعزاز جن کو حاصل ہوا، یہ پنجتن، ان میں بھی مولا کائنات کی اعزاز شامل ہے۔ یہ خصوصی امتیازات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سے اتنے ارشادات اور احادیث شریفہ کہ امام احمد ابن حنبل، امام احمد ابن چار ائم مجتہدین جو مجتہد امام ہیں دنیا میں، چار اماموں کی تقلید کرنے والے جو موجود ہیں، ان میں ایک امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، بڑے جلیل قدر امام، بڑے عظیم محدث بھی ہیں، وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان اور فضیلت میں جتنی احادیث شریفہ میں وارد ہوئی ہیں، احادیث شریفہ جو وارد ہوئی ہیں، نبی کریم کے جو ارشادات آئے ہیں، اتنی تعداد میں حدیثیں ان کی فضیلت میں، کسی کی فضیلت میں اتنی تعداد میں کسی صحابی کے متعلق نہیں آئے، اتنی کثرت سے احادیث مروی ہے۔ مولا کائنات سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کریمہ، آپ کی ولادت باسعادت اسی ماہ رجب کے مہینے میں 13 تاریخ کو آپ کی ولادت باسعادت ہوئی ہے، چنانچہ اسی مناسبت سے آپ کے فضائل و مناقب، کیونکہ ایک انسانی طبیعت کا خاصہ ہے کہ کسی شخص کے فضائل اور کمالات جب سنے اور سنائے جاتے ہیں، تو فضائل اور کمالات جس بھی شخصیت کے سنے اور سنائے جاتے ہیں تو اس شخصیت کی محبت دل میں یقینی طور پر پیدا ہوتی ہے۔ دنیا داروں میں بھی آپ دیکھیں، کسی کے کوئی بھی فیلڈ میں کسی کے خوبیاں اور کسی کے کمالات اور کسی کے ریکارڈز اگر بیان ہو تو پھر اس شخص کا ایک تقدس دل میں پیدا ہو جاتا ہے، اس کا مقام دل میں آ جاتا ہے۔ یہ تذکرے کرنے اور یہ مبارک فضائل بیان کرنے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے، ایسی شخصیات کی محبتیں ہمارے اپنے دل میں پیدا ہو جائیں تو یقینی طور پر ان کی محبتیں ہماری اپنی نجات کا سبب اور ذریعہ بن جاتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو محبان علی سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کے محبین میں، ان کی محبت کرنے والے، ان پر مر مٹنے والوں میں اللہ تبارک و تعالی ہمیں شامل فرمائے، اور اہل سنت و جماعت کا یہ تر امتیاز رہا ہے۔
ترہ امتیاز رہا ہے کہ اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی اجمعین کی محبت کے لیے ہمارے اپنے جلیل القدر ائمہ ائمہ مجتہدین امام اعظم ہیں، امام احمد ابن حنبل ہیں، بڑے بڑے ائمہ مجتہدین نے، بڑے بڑے محدثین نے ان کی محبت کی خاطر، ان کی عقیدت کی خاطر انہوں نے دنیا کی بڑی بڑی مصیبتیں جھیلی، مصائب جھیلے، دنیا کے ظالموں نے ان پر ظلم کے پہاڑ توڑے، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے جام شہادت نوش کر لیا لیکن اہل بیت کا دامن نہیں چھوڑا. مصیبتیں اپنی ان کی پیٹھ پر، مصیبتوں کے پہاڑ توڑے گئے، یہ سب کچھ برداشت کیا، جھیلا اور مسکراتے ہوئے سب کچھ سہ لیا، لیکن اہل بیت کی محبت کا دم بھرنا انہوں نے نہیں چھوڑا. اللہ تبارک و تعالی اہل سنت و جماعت کے اسی موقف پر ہمیں بھی برقرار رکھے، اور تادم زیست اللہ تبارک و تعالی مولا کائنات سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ محبت جو ہمارے اپنے اسلاف اور ائمہ مجتہدین اور ہمارے اپنے محدثین اور ائمہ نے ہمیں اپنی تعلیمات کے ذریعے سے دی ہے. رب تبارک و تعالی ہمیں ویسی محبت اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے.